जैसा कोई हुआ है ना कोई भी होगा। रब के हबीब तेरी जात है मिसाली, नबियों के नबी तेरी शान है निराली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि अजमईन। अम्मा बाद। अल्लाह ताला ने इंसानों की रहबरी और हिदायत के लिए अंबिया का सिलसिला शुरू फरमाया, जो आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से चलते चलते ख़ातमुल अंबिया वल मुरसलीन जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर आकर ख़त्म हुआ। मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व ख़ातमुन नबिय्यीन व कानल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। अल्लाह ने आपको आखिरी नबी बनाकर भेजा। रबीउल अव्वल जब आता है तो सारी दुनिया में अल्लाह के नबी की सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की आमद पर एक ख़ुशी का समा होता है और मुख्तलिफ़ ममालिक में उम्मत मुस्लिमा मुख्तलिफ़ अंदाज़ में उस ख़ुशी का इज़हार करते हैं। तो थोड़ा सा मैं भी उसमें अपना हिस्सा डालने लगा हूँ। कसरत असफ़ार की वजह से मैं इसका हक़ तो अदा नहीं कर सकता और कोई भी नहीं कर सकता। सारी दुनिया इकट्ठी होकर भी अगर आपकी आमद का पर ख़ुशी का इज़हार करे तो एक ज़र्रा भी उसका अदा नहीं किया जा सकता। दो हस्तियां हैं जिनको हम किसी भी तारीफ़ के अहाते में नहीं ला सकते, वो हमारी तारीफ़ से बहुत बालातर हैं। एक अल्लाह है और एक अल्लाह का रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हैं। इन दो हस्ती की हम तारीफ़ इसलिए करते हैं कि ये हमारा ये वसीला नजात है, हमारी बख्शिश का ज़रिया है, वरना हम अल्लाह की तारीफ़ का हक़ अदा नहीं कर सकते। हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तारीफ़ का हक़ अदा नहीं कर सकते। क़यामत तक अहले इल्म, ख़तीब, अदीब, शायर, मुसन्निफ़ीन, मुअल्लिफ़ीन लिखते भी रहें, बोलते भी रहें, कहते भी रहें, तो भी इनका हक़ अदा नहीं हो सकता। ये अल्लाह तो अपनी ज़ात में वराउल वरा है, हुवल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर वल बातिन, उसकी तो कोई इंतहाई कोई नहीं। ऐसे अल्लाह के नबी अपनी सिफ़ात में उनकी कोई इंतहा कोई नहीं। सिर्फ़ अपना हिस्सा डालने के लिए कि आपकी आमद इंसानियत की हिदायत का पैगाम, इंसानियत के लिए इंसान बनने का पैगाम, ज़ुल्मतों से निकल कर रोशनियों में आने का पैगाम। अलिफ़ लाम रा किताबुन अंज़लनाहु इलैक लितुख़रिजन नास मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर। सारी दुनिया के इंसानों को ज़ुल्मतों से निकाल कर रोशनियों में लाने का काम आपके सुपुर्द किया गया है। इसमें मैं थोड़ा सा आपकी पैदाइश को बयान करता हूँ। चूँकि 12 रबीउल अव्वल को आप तशरीफ़ ले, जुमहूर का कौल 12 रबीउल, और भी अक़वाल हैं, लेकिन यानी जुमहूर उलमा, तमाम दुनिया के अक्सर उलमा 12 रबीउल अव्वल ही को आपका मौलिद करार देते हैं। 8 का कौल भी है, 9 का कौल भी है, 10 का भी है, लेकिन जुमहूर उलमा अरब व अजम 12 पर अक्सर का इत्तेफाक है। लिहाजा इसी को ही सारी दुनिया में खुशी का दिन समझा जाता है, बनाया जाता है, मनाया जाता है। तो मैं चूँकि अक्सर सफ़र में होता हूँ, ये बहुत अरसे के बाद पहला मौका मैं पाकिस्तान में हूँ, वरना 12 अव्वल मुख्तलिफ़ मुल्कों में आए, हर जगह अल्लाह के फजल से लोगों को देखा, बड़े ज़ौक़ शौक़ से आपकी याद में मुख्तलिफ़ तरह से लोग उस खुशी का इज़हार करते हैं। तो पीर की रात, पीर की सुबह 12 रबीउल अव्वल, असहाब फील का वाक़या कुछ 6 माह हो चुके हैं। 22 अप्रैल
571 ईस्वी और सुबह के 4:20। ये 4:20 मैं इसलिए कहता हूँ कि 22 अप्रैल को मक्का में सुबह सादिक को 4:20-22 पर होती है। पहले से ऐलान हो रहे हैं कि हमारे नबी आ रहे हैं। मिन अनफुसिकुम, कबीला कुरैश में से आ रहे हैं और सबसे आला ख़ानदान हाशिम में से आ रहे हैं। तो आपके पास उस वक्त शिफा बिनत अस्वद, ये अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वालिदा हैं। ये बतौर दाया के लेडी डॉक्टर के हज़रत आमना के साथी, आमना बिनत वहब बनु ज़ुहरा में से हैं। तो आपकी पैदाइश सुबह सादिक के वक्त है। आप पैदा हुए, सारा कमरा खुशबू से भर गया और आपकी जो लेडी डॉक्टर हैं शिफा बिनत अस्वद, वो भी बाद में ईमान लाई रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। वो हैरान होकर देख रही कि जब आप दुनिया में तशरीफ़ लाए तो आपके जिस्म पर किसी किस्म का कोई निशान नहीं था। बच्चे पैदा होते हैं, अपने साथ कितनी माँ के पेट से चीज़ें उनके ऊपर लगी होती हैं, आप धुले हुए साफ सुथरे बाहर तशरीफ़ लाए। नाफ और आंत मिली होती है, फिर उसको काटा जाता है। अवलिद मख्तूनन मख्तू असुर्रा, आपकी नाफ कटी हुई थी, आपका खतना माँ के पेट से हुआ था। साफ पाक पवित्र पैदा हुए। वो देख के हैरान हो रही और आमना को दिखा रही, वो भी हैरान हो रही। तो माँ के पहलू में लटाया, तो जो ही पीछे हटी तो आपने करवट बदली, पूरे सजदे में गए, फुल सजदा किया लंबा। माँ भी डर गई, दाई भी डर गई। फिर उसके बाद दोनों हाथ का सहारा लेकर यूं पूरी छाती ऊपर उठाए और उल्टे हाथ का सहारा लेकर सीधा हाथ उठाकर उंगली को आसमान की तरफ बुलंद किया तो एकदम नूर ही नूर फैल गया चारों तरफ। और हज़रत आमना फरमाती हैं कि मैंने ईरान के, शाम के, हीरा के महल देखे। तो डर गई, बच्चे को उठा के गोद में लिया तो एकदम सारे कमरे में धुंध भर गई। जैसे आजकल धुंध है, 2 फुट पे नजर नहीं आता, सारे कमरे में धुंध भर गई और करीब गोद का बच्चा नजर नहीं आ रहा। धुंध में से एक आवाज आई, तूफू बिही मशारिक़ल अर्द व मग़ारिबहा, इस बच्चे को मशरिक़, मग़रिब, शिमाल, जनूब सब फिरा दो, लियारफ़ू बिस्मिही व नअतिही व सूरतिही, ताकि कुल कायनात जान ले इनकी ज़ात को, इनके नाम को, इनके सिफात को, और ये जान ले कि यही हैं जिनके पीछे चल के मंजिल मिलेगी। इनके हाथों में हाथ देंगे तो अल्लाह तक पहुँचेंगे, वरना भटक जाएंगे, दुनिया भी बर्बाद और आखिरत भी बर्बाद। व आतूहु खुलुक़ आदम, इन्हें आदम के अखलाक दो। व मारफत शीस, और शीस की मार्फत दो। व शजाअत नूह, और नूह की मार्फत दो। व खुल्लत इब्राहीम, इब्राहीम की दोस्ती दो। वस्तिस्लाम इस्माईल, इस्माईल की कुर्बानी दो। व फसाहत सालेह, सालेह की फसाहत दो। व हिकमत लूत, और लूत की हिकमत दो। व बुशरा व रिज़ा इसहाक, इसहाक की रज़ा दो। व बुशरा याकूब, और याकूब की बशारत दो। व जमाल यूसुफ, यूसुफ का खूबसूरत हुस्न जमाल दो। व शिद्दत मूसा, यूसुफ का जमाल दो, मूसा का जलाल दो। व ताअत यूनुस, यूनुस की ताअत दो। व लहन दाऊद, दाऊद की शीरीं ज़बान दो। व क़ल्ब अय्यूब, अय्यूब का दिल दो। व इस्मत यहया, और यहया की पाकदामनी दो। व ज़ुहद ईसा, और ईसा का ज़ुहद दो अलैहिमुस्सलावातु व तस्लीमात। व अग़मसूहु फ़ी अख़लाक़ नबीयीन, और तमाम नबियों के अखलाक में, इस तमाम नबियों के अखलाक इस बच्चे को अता किए जाएं, उन अखलाक में इस बच्चे को गोता दिया जाए। ये आवाज़ आई और एकदम बादल छटा तो हज़रत आमना फरमाती, मैंने देखा मेरे बच्चे का चेहरा 14वीं रात की चांद की तरह चमक रहा था। ये आपकी आमद है,
زمین آسمان میں غلغلہ مچا ہوا تھا، ایک سمندر کی مچھلی نے دوسرے سمندر کی مچھلیوں کو جا کے مبارک دی، ساری دنیا کے بت زمین پر گر گئے۔ آگے اسی سورہ ابراہیم میں آگے اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام سے فرما رہے ہیں وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا إِلَىٰ قَوْمِهِ أَنْ أَخْرِجْ قَوْمَكَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ کہ اے موسیٰ آپ اپنی قوم کو نکالیں اندھیروں سے روشنی کی طرف، اور اپنے حبیب کے بارے میں فرمایا آپ کل کائنات کے انسانوں کو نکالیں اندھیروں سے روشنی کی طرف۔ تو تھوڑا سا میں تذکرہ کروں گا پہلی کتابوں میں آپ کی آمد، اور پھر اس کے بعد قرآن پاک سے تھوڑا سا، پھر حدیث پاک سے تھوڑا سا۔ پہلی کتابوں میں شاعیہ علیہ السلام پر وحی آئی، اور اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا کہ قم فإنی اطلق لسانک بعین، شاعیہ اٹھو میں آپ کی زبان پر اپنا پیغام لوگوں تک پہنچانا چاہتا ہوں آپ کے ذریعے سے۔ تو شاعیہ علیہ السلام کھڑے ہوئے اور کہا یا سماء اسمعی و یا ارض انصتی، اے آسمان سن، اے زمین تو بھی ہمتن گوش ہو جا، تو بھی دھیان لگا کے کان لگا کے سن۔ ان اللہ تعالی یرید ان یحول الریف الی الفلاح والملک فی الرعاء ویرید ان یبعث امیا من الامیین لا یقول الخنا، کہ اے شاعیہ علیہ السلام نے فرمایا اے زمین و آسمان سنو، اللہ تعالیٰ صحراؤں کو سرسبز کرنا چاہتا ہے، اور اونٹ چرانے والے بکریاں چرانے والوں کو اللہ تعالیٰ عزت دینا چاہتا ہے، اور ان میں اپنا ایک رسول بھیجنا چاہتا ہے جن کی بڑی عالی صفت ہوگی، کبھی وہ کسی کو دکھ دینے والا بول نہیں بولیں گے، کبھی وہ کسی کو بے عزت کرنے والا بول نہیں بولیں گے، کبھی وہ کسی کی دل آزاری والا بول نہیں بولیں گے۔ میرے بھائیوں بہنوں، ربیع الاول کے حوالے سے ہم اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ایک بات لے لیں تو سارے ملک میں امن قائم ہو جائے گا، سارے ملک میں محبت پھیل جائے گی کہ ہم ایسے بولنا چھوڑ دیں جس سے کسی کا دل ٹوٹے، کسی سے اظہار نفرت ہو، کسی کی دل آزاری ہو، کسی کی پگڑی اچھلے۔ تو ایک تحت زبان کی حفاظت ہی اگر ہو جائے تو امت بن جائے گی۔ اب پھر فرمایا کہ لو یمشی علی القصب الیابس لم یسمع من تحت قدمیہ من سکینتہ، میں اپنے اس محبوب نبی کو ایسی تواضع دوں گا کہ خشک لکڑیوں پر بھی وہ پاؤں رکھیں گے تو ان کے پاؤں کے نیچے لکڑیوں کے چٹخنے کی آواز نہیں آئے گی۔ سبحان اللہ۔ اور لو یمشی علی السراج لم یطفئ من تحت قدمیہ من سکینتہ، جلتے چراغ پر بھی چلتے ان کا پاؤں آئے گا تو اتنے ہولے سے دھیرے سے رکھیں گے کہ وہ چراغ بھی بجھنے نہ پائے گا۔ اتنا عالی مقام کہ فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَىٰ، اور اس تواضع سے قدم رکھیں گے کہ چراغ بھی بجھنے نہ پائے، خشک لکڑیوں کے چٹخنے کی آواز نہ آئے۔ اجعل السکینۃ لباسہ، تواضع ان کا لباس ہوگا، والبر شعارہ، نیکی ان کی پہچان ہوگی، والحق منطقہ، حق ان کی زبان پہ، حق ان کی زبان پہ بولے گا، وہ حق کا بولیں گے، حق ان کی پہچان ہوگی، والحق منطقہ، والعدل سیرتہ، عدل ان کی سیرت ہوگی، والہدی امامہ، ہدایت کے وہ امام ہوں گے،
العفو والمعروف خلقہ، معاف کرنا، درگزر کرنا ان کے اخلاق ہوں گے۔ الصدق والوفاء تبعہ، سچائی وفاداری آپ کا مزاج ہوگا۔ الاسلام ملتہ، ان کے ملت اور دین کا نام اسلام ہوگا۔ احمد اسمہ، ان کا نام احمد ہوگا۔ اہدی بہ بعد الضلالہ، ان کی طفیل گمراہوں کو ہدایت دوں گا۔ وارفع بہ بعد الخمالہ، گرے پڑوں کو بلند کروں گا۔ اغنی بہ بعد العیلہ، ان کی طفیل فقیروں کو غنی کروں گا۔ واکثر بہ بعد القلہ، ان کی طفیل قلیل کو کثیر کروں گا، تھوڑوں کو زیادہ کروں گا۔ وانقذ بہ فئاما من الناس عظیما من الہلکہ، اور ان کی برکت سے بے شمار انسانیت کو جہنم سے نکال کے جنت میں پہنچاؤں گا۔ وَأُؤَلِّفُ بِهِ بَيْنَ قُلُوبٍ مُخْتَلِفَةٍ أَهْوَاءٍ مُتَشَتِّتَةٍ أُمَمٍ مُتَفَرِّقَةٍ، اور ان کی برکت سے میں ٹوٹے دلوں کو جوڑوں گا، مختلف قبائل کو جوڑوں گا، مختلف مزاج کے لوگوں کو ایک امت بنا دوں گا۔ وَأَجْعَلُ أُمَّتَهُ، یہاں تک تو آپ کا بیان ہے آپ کی صفات کو۔ یہ لمبی حدیث ہے، میں ابھی سفر سے آیا ہوں اور پھر آگے میرا سفر ہے، تو اس میں سے بعض ٹکڑے رہ بھی گئے ہوں گے۔ تو اس کے بعد امت کا بیان ہے کہ اجعل امتہ خیر امت، میں ان کی امت کو سب سے اعلیٰ امت بناؤں گا۔ یامرون بالمعروف، بھلائی کو پھیلائیں گے، وینہون عن المنکر، برائیوں کو روکیں گے، ویؤمنون باللہ، اور اللہ پر ایمان لائیں گے، مومنین ایمان والے، موحدین توحید والے، مخلصین اخلاص والے، مصدقین بما جاءت بہ الرسل، اور انبیاء تمام انبیاء کی تصدیق کرنے والے۔ اجعل دائرۃ السوء الی من خالفہم، جو ان کے خلاف اٹھیں گے میرا غیبی نظام ان کے خلاف چلے گا۔ ہم اولیائی و انصاری، وہ میرے دوست ہوں گے، میرے دین کے مددگار ہوں گے۔ یصفون فی صلاتہم کما تصف الملائکۃ حول عرشی، وہ اپنے نماز میں اس طرح صفیں بنائیں گے جیسے ملائکہ میرے عرش کے گرد صفیں بناتے ہیں۔ یہ پہلی کتابوں سے تھوڑا سا میں نے آپ کو ذکر کیا ہے۔ اور پھر داؤد علیہ السلام پہ اللہ تعالیٰ نے وحی اتاری زبور میں کہ اے داؤد، کہ میں ایک نبی بھیج رہا ہوں، سمیتہ المتوکل، وہ متوکل ہوں گے، اللہ پر توکل کرنے والے ہوں گے۔ لا یغضبنی ابدا ولا اغضب علیہ ابدا، کبھی بھی وہ میری مرضی کے خلاف کوئی قدم نہیں اٹھائیں گے اور میں کبھی ان پہ ناراض نہیں ہوں گا۔ لیس بفظ ولا صخاب فی الاسواق، ان کی زبان میں کبھی سخت بول نہیں ہوگا، کبھی وہ سخت بول نہیں بولیں گے، کبھی بھی ان کے اخلاق کی بلندی میں کوئی کمی نہیں آئے گی۔ امتہ مرحومہ، ان کی امت بھی پر بھی میرا رحم ہے۔ آتیتہم من النوافل کما آتیت الانبیاء، میں نے ان کی امت کو وہ نوافل دیے ہیں جو نبیوں کو دیے۔ ومن الفرائض ما افترضت علی الانبیاء، وہ فرائض دیے جو میں نے نبیوں پر فرض کیے۔ یہ تھوڑا سا تذکرہ میں نے پہلی کتابوں سے کیا ہے۔ پھر قرآن پاک میں دیکھتے ہیں لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، میں نے ایمان والوں پر بہت بڑا احسان کیا کہ میں نے اپنے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بھیجا۔ والذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وإن کانوا من قبل لفی ضلال مبین، کہ
میں نے اپنے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بھیجا جو میرا کلام پڑھ کے سناتے ہیں، ان کی تربیت کرتے ہیں، انہیں میری کتاب سکھاتے ہیں، انہیں اخلاق سکھاتے ہیں۔ لَقَدْ جَاءَكُم مِّنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُّبِينٌ، میری طرف سے تمہارے پاس ایک نور آیا ہے اور میری کتاب آئی ہے۔ یہاں نور جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہیں۔ ایک اللہ کا نور ہے، اللہ نور السماوات والارض، ایک جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نور ہے، لقد جاءکم من اللہ نور، اور پھر قرآن کا نور ہے، واتبعوا النور الذی انزل معہ، الذی انزل معہ۔ جیسے دنیا کے اندھیروں کو دور کرنے کے لیے سورج کی روشنی ہے، چاند کی روشنی ہے، تاروں کی روشنی ہے، ایسے ہی دل کے اندھیروں کو دور کرنے کے لیے اللہ کا نور ہے، اللہ کے نبی کا نور ہے، اور ان کے صحابہ کا نور ہے کہ اصحابی کالنجوم بأیہم اقتدیتم اہتدیتم، میرے صحابہ تاروں کی مانند ہیں، جس کے پیچھے چلو گے کامیاب ہو جاؤ گے۔